ख्वाजा निजामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ना पानी पीने जाया करते थे। जमुना का पानी बड़ा मीठा और ठंडा था, तो दरिया जमुना से दूर दूर से लोग पानी लेने आते। थोड़ी सी आबादी होती है ना जब किसी शहर में, तो अपने मोहल्ले के शहर के लोगों को इंसान पहचानता है। बड़ी आबादियां हो जाए तो फिर चलो मुश्किलात होती हैं, थोड़ी थोड़ी उस वक्त आबादी रहती थी। फरमाते कि मैं जमुना के किनारे जब पानी लेने गया तो मेरे मोहल्ले की एक औरत, वो जमुना क्रॉस करके ना पुल के ऊपर से तो दूसरी जानब एक कुआं था, तो वहां से पानी भर के ला रही थी। तो रास्ते में उसने सलाम की, तो मैंने कहा बेटे कहां से आ रही हो? कहने लगी वो कुएं से पानी ला रही हो। तो मैंने कहा बेटे जमाना जमुना का पानी पीता है और तुम कुएं का। तो बड़ी वफादार थी अपने खामन की, कहने लगी हुजूर छोटा सा राज है, किसी को आज तक बताया तो नहीं, पर आप तो हमारे मुर्शिद है ना, आप तो शेख हैं, आपसे तो दुआ लेनी है, आपको बता देती हूँ हुजूर ये जमुना का पानी ना खाना ज्यादा हजम करता है, ज्यादा हजम करता है। तो कुएं का पानी ना थोड़ा सा खारा है, रोटी कम हजम करता है। मेरे खामद की ना आमदन जरा थोड़ी है, तो मैं बजाय शिकवा करने के बच्चों को कुएं का पानी पिलाती हूँ ताकि रोटी थोड़ी खाए और हमारा गुजारा होता रहे। हजरत निजामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे पुत्र मैं कोई मालदार सूफी नहीं, गरीब हूं, पर वादा है जब तक जिंदा रहूंगा ना तेरे घर में महाना खर्चा मैं भेजा करूंगा। अर्ज की हुजूर क्यों? फरमाने लगे तू घर की चार दीवारी पर बैठकर, घर की चार दीवारी के अंदर बैठकर दुकान पर और काम पर मजदूरी करने वाले अपने शौहर के बारे में इतनी अच्छी सोच रखती है। यानी वो मजदूरी करने गया तो तेरा ख्याल है मैं बोझ ना डालूं, जो देता उसमें गुजारा करूं। फरमाया अगर तू अपनी जात से उठ के सोच सकती है तो फिर तेरा सलूट बनता है, और तुझे सलूट ये मिलेगा कि निजामुद्दीन हर महीने तेरी रोटी का बंदोबस्त किया करे। ये सलूट है मेरी तरफ से, मेयार बनाए। थोड़ा उठ के ना खामद सोचता है बीवी के लिए, वो कहता आप तो सारा दिन घर में फारग बैठी हैं जी। ओ भाई तू भी जरा फारग बैठ ना, मेहरबानी कर, 3-4 दफा तू भी ले जा बच्चे को वॉशरूम, उसका पैम्पर शैम्पर तब्दील करना तू भी 3-4 दफा घर में। तू भी जरा खड़ा हो उसके आगे बावर्ची खाने की आग के, तो बनाना ना रोटियां, और तुझे चले पता और 4 हो बच्चे तो फरमाइश हो सबकी अलग अलग। एक ने खाना है अंडा और दूसरे ने खाना तो है अंडा पर आमलेट वाला खाना है, और तीसरा कोई और जिद कर रहा है, चौथा कोई। कभी बच्चों की अम्मा घर में कहती है ना कि ये जो बड़े वाला है ना ये मुझे बड़ा तंग कर रहा है, आज वही खाएगा जो मैंने पकाया है, तो मैं चुप करके खाता रहता हूँ। आप बोलते क्यों नहीं? मैं कहे मां पुत्रा दा केस है, जितना पुत्र ही है, तू देना बना के उन्ना देगी तो चाटको नु देगी, तो शोर कर ले जितना करना है, शोर शोर कर ले, तूने कहना है मैंने नहीं देना, हम तंग कर देने ये कर देने, लेकिन ये बिल आखिर बात मुझे पता है ना ये होना है, और मेरा ख्याल ये है कि मेरे साथ अगर ऐसा करेंगे तो मैं तो कहना खाओ पावे मसला। तो थोड़ा सा ना अपने आप को दूसरे वाले की जगह पे रख के देखें। इसी तरह से खातून कहती है कि जी आप तो बस चले जाते हैं, आपको पता ये कितनी टेंशन है। तो भाई औरतों को अपनी जात से उठकर सोचना चाहिए कि जो बाहर के मसाइल है ना, एक दुकानदार के पास एक दिन में जो 30 मिनट बैठना पड़ गया, किसी का इंतजार था, किसी जगह था, तो 30 मिनट में ना 3-4 लोग सिर्फ आए, 3-4 लोग। तो मैंने उठते वक्त दुकानदार को थपकी दी, मैंने कहा मियाँ तेरा ही हौसला है, हर बंदा अलग बात करता है, अलग दास्तान सुनाता है, वो फलाना इतने की दे रहा था, फलाना ये कर रहा था। तो मैंने कहा मियाँ ये तेरा ही काम है, और जिसका काम उसी को। तो थोड़ा सा ना अपनी जात से थोड़ा उठ के, थोड़ा सा ना मेयार। एक संगी मुझे एक दिन कहने लगा माशाल्लाह बड़े सफर करते हैं, बड़ी बात है, कभी कभी हमें भी साथ ले जाएं। तो पूरे 2 दिन नहीं 1.5 दिन रहा हमारे साथ, पूरे 2 दिन नहीं 1.5 दिन के बाद मैंने कहा जाना नहीं, कहते तो अड्डा ही काम में, तो आप जाए, आपका काम जाने। तो भाई ये कोई आसान काम है? ये मतलब हमारी महफिलों में ना लोगों को शौक होता है स्टेज पे बैठने का। मेरा जाती तजर्बा है कि सबसे मुश्किल काम स्टेज पे बैठना है, सबसे मुश्किल। आप खांस भी नहीं सकते तरीके से, नहीं खांस सकते आप, लोग आपको नोट करते हैं कि साहब खांसे। आप क्या समझते हैं जो साजिद हज के स्टेज पे बैठा है उसके लिए बड़ा इजी काम है? और अब तो और मुश्किल है, इसलिए कि पहले सिर्फ आंखें देखती हैं, 15-15 कैमरे भी देखते हैं। तो इतना आसान ना समझे, सामने वाले की जगह पे मैसेज ये दे रहा हूं, पैगाम ये दे रहा हूं, थोड़ा इशार करें, कुर्बानी दे, मतलब अपने आप को थोड़ा उठकर सोचें, अपनी जात से थोड़ा ऊपर देखें। सामने वाला एक काम कर रहा है, वो एक ड्यूटी कर रहा है, वो एक बात कर रहा है,
میں کئی دفعہ نرم گوشہ دیتا ہوں، آپ کو پتا ہے سخت تقریر کرتا ہوں سیاستدانوں کے بارے میں، لیکن 90 تلے جملوں میں میں کہا کرتا ہوں کہ یار آسان کام تھوڑی ہے، 15 بندے اگر مجھ سے سوال جواب کرنے والے ہوں تو میں دیوانہ ہو جاؤں، اور ایک ایم پی اور ایک ایم این اے سے 15 ہزار بندے دوپہر میں بات کرنے والے ہوں، تو آپ اس کو آسان کام سمجھتے ہیں؟ تھوڑا سا سامنے والے کی جگہ اپنے آپ کو رکھے، پھر تھوڑا معیار بنائے زندگی کا۔ میرے رسول کریم علیہ السلام کے غلاموں کا مزاج یہ تھا کہ وہ دوسروں کے بارے میں سوچتے تھے، ان کے نظریات یہ تھے کہ وہ دوسروں کو آسانی دینا چاہتے تھے۔ ہمارے ملک میں نا 1947 میں مہاجر آئے تھے ہجرت کر کے انڈیا سے، آج تک ہے نا مہاجر، کہتے ہیں مہاجروں میں رشتہ کیوں غیر مسلم ہوتے ہیں، کیا مسئلہ ہے جی، کیوں نہیں کرنا؟ ابھی تک مہاجر ہیں۔ اور کئی دفعہ کچھ سیانے لوگ ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں، تو بات کرتے ہیں تو جملہ بولنے کو دل نہیں کرتا، تو کبھی طبیعت زیادہ اکتا آ جاتی ہے۔ تو ایک دن ایک صاحب کہنے لگے جی وہ فلاں آدمی جو آپ کے پاس آتے جاتے ہیں تو وہ مہاجر ہے؟ میں نے کہا جی پاکستان تو 47 میں بن گیا تھا، اب آپ بتا دیں انہوں نے کتنا عرصہ اور مہاجر رہنا ہے؟ مطلب مہاجر تو اس کو کہتے ہیں جو آیا ہے تھوڑی دیر کے بعد چلا جائے گا، تو ان کا پروگرام کوئی نہیں، اب انہوں نے ادھر ہی رہنا ہے۔ مہربانی کریں کوئی تھوڑا سا نام، اور پھر چونکہ ہم نے یہ تھوڑی سی زیادتی کی تو لوگوں نے اس پہ سیاست کی، وہ پتہ ہے کتنی خوفناک سیاست ہوئی اس لفظ پر۔ تو اگر ہم تھوڑا سا رویہ بدلتے، اپنے آپ سے تھوڑا اٹھ کے سوچتے، تو پھر ایک معیار بنتا تھا۔ میرے رسول کائنات علیہ السلام کے غلام جب مکے سے ہجرت کر کے مدینے آئے تو انصار مدینہ نے رسیاں رکھ کے جائیدادیں بانٹی، یعنی رسیاں رکھ کے جائیدادیں بانٹ دی، پھیتے لگا کے بانٹی کہ آدھی تیری ہے اور آدھی میری ہے، رشتہ داریاں کی، گھروں سے رشتے دیے، تعلقات بنائے۔ اور کبھی کبھی کچھ چیزیں پڑھتے ہیں تو وہ نا کمال ہو جاتی ہے، روح پرواز کرتی۔ جب بنو قریظہ اور بنو نذیر کے علاقے فتح ہوئے تو بہت سارا مال آیا، میرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارادہ بنا کہ یہ جو مال آیا ہے نا، یہ مال اب دے دیتے ہیں آنے والے مہاجرین کو، اور مہاجرین سے یہ کہتے ہیں کہ وہ جو مال انہیں انصار نے دیا واپس کر دیں۔ تو حضور علیہ السلام نے نا صرف مہاجرین کو بلایا، انصار کو نہیں۔ پہلے جب میٹنگ ہوتی تھی سب آتے تھے، فقط مہاجرین کو بلایا، اور بلا کر کے فرمایا میاں جو تمہیں مال دیے تھے نا وہ تم واپس کر دو، اب مال غنیمت میں سے بہت سارا مال آیا تمہیں وہ دے دیتے ہیں۔ تو مہاجروں نے کہا حضور پہلے بھی آپ کے کرم سے ملا تھا تو اب بھی آپ کے کرم سے مل رہا ہے، جیسے دل کرتا ہے کر دے، ہمیں کیا اعتراض ہے۔ یہ بات جب ان کے ساتھ طے کر لی تو آہستہ آہستہ نا بات مدینے میں پھیلی، انصار کو پتا چلا، انصار مدینہ جمع ہو کے دروازہ رسول پہ آئے۔ حضرت سعد فرمانے لگے یا رسول اللہ، پڑھیے درود شریف، پھر پڑھیے، تیسری دفعہ بھی کہیے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت سعد حاضر ہوئے تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آج کچھ الگ معاملہ ہو گیا ہے۔ ساتھ آئے مہاجرین انصار سارے، تو حضرت سعد ان میں سے بولے یا رسول اللہ آج عجیب معاملہ ہوا ہے۔ حضور نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا حضور پہلے جو بھی میٹنگ ہوتی تھی انصار اور مہاجر کٹھے ہوتے تھے، آج آپ نے میٹنگ کی ہے، مشاورت کی اور صرف انصار کو بلایا ہے۔ تو حضور نے فرمایا بات تم تک پہنچ گئی ہے تو اب بات کرو نا۔ تو حضرت سعد رو پڑے، عرض کرنے لگے محبوب ہم نے ان کے چہرے دیکھ کے ان کی خدمت نہیں کی تھی، ہم نے تو یہ دیکھا تھا کہ آگے مصطفیٰ کھڑے ہیں اور پیچھے مہاجرین مکہ کھڑے ہیں، تو حضور ہم نے تو آپ کا جلوہ دیکھ کر ان کے ساتھ محبت کی ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جو فیصلہ کیا سارا آنکھوں پر چھوٹی سی خواہش ہے، اگر قبول ہو فرمایا کہو۔ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو مال بنو نذیر اور بنو قریظہ سے آیا ہے نا وہ بھی سارا آپ مہاجروں کو دے دیں، لیکن جو مال ہم نے دیا ہے نا ہمیں واپس نہ دیں، وہ بھی بھائیوں کے پاس رہنے دیں۔ حضور ہمیں ضرورت نہیں، ہم دے چکے ہیں، ہمارے دوست ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے پڑوسی ہیں۔ یا رسول اللہ علیہ السلام اب ہمیں اس کی ضرورت ہے، اور ہمارے تو بھائی تقسیم ہو جاتی ہے، معاملات طے ہو جاتے، 50 سالوں کے بعد پھر جناب ہوش آ جاتی ہے کہ وہ جی تقسیم ٹھیک نہیں ہوئی تھی۔ خدا کا خوف کرو، تقسیم تو ہو چکی ہے کہ چھوٹی سی قبر میں جانا ہے، معاملہ تو طے ہو چکا ہے، یعنی 50 سالوں کے بعد پھر سے کیس لوگ کر دیتے، پھر سے تکلیف دیتے ہیں، تکلیف میں رہتے ہیں، اذیت دیتے ہیں، کہانیاں بنتی ہیں، غیبتیں ہوتی ہیں۔ چھوٹے سے مال کے لیے تھوڑا سا نکلے اپنے آپ سے، تھوڑا اپنے قد سے اونچا ہو کر سوچنے کا معیار بنائیں،
بڑی سوچ پیدا کریں, بڑی سوچ. اقبال سے کسی نے کہا کہ ہم پہلے تو ان کا بھی نظریہ کچھ اور تھا, بعد میں جب وہ بڑی سوچ کے مالک ہوئے تو کسی نے ان سے کہا کہ یہ ہندوستان ہمارا وطن ہے, تو ہمیں کیا لگے فلسطین کے مسلمانوں کے بارے میں. تو اقبال کہنے لگے چپ کر, یہ تو نے کیا کہا. کہنے لگے بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے, اسلام تیرا دیش ہے. انڈیا پاکستان بنگلہ دیش نہیں, اسلام. بولیے اسلام تیرا. کیوں کہ تو مصطفی ہے, اس لیے کہ تو نبی پاک والا ہے. بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے, اسلام تیرا دیش ہے, تو مصطفی ہے, تو حضور والا ہے. لہذا تو چھوٹی بات کرتا ہے. اپنے قد سے اونچا اٹھ کے پھر بڑا مزہ آتا ہے, پھر زندگی جینے کا ذائقہ نصیب ہوتا ہے.